رپورٹ کے مطابق ملک کے زیادہ تر میدانی علاقوں میں اگلے چند دنوں میں موسم خشک رہنے کی پیش گوئی۔ کچھ بالائی علاقوں میں اگلے 36 گھنٹوں کے دوران بیشتر بالائی علاقوں میں 3 یا 4 روز کے بعد مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ تفصیل کے مطابق آج دن کے وقت ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں مطلع صاف تھا۔ صبح پنجاب کے وسطی و جنوبی علاقوں میں گندم کی کٹائی کے علاقوں میں اگلے 3 دن تک موسم خشک ہوگا۔ کل شام یا کل رات خطہ پوٹوہر، کشمیر، حضارت ریجن اور مالاکنڈ ریجن کے کچھ حصوں میں بارش ہونے کا امکان ہے۔ ایک دن کے بعد دوبارہ موسم صاف ہو جائے گا اور اگلے 2 دن تک ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں مطلع صاف موسم خشک ہوگا۔ اسلام آباد میں آج زیادہ سے زیادہ ٹیمپریچر 28 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور میں 31، فیصل آباد 33، سکھر میں 34، کراچی 36، کوئٹہ میں 27، پشاور میں دن کا ٹیمپریچر 29، مظفر آباد میں 25، مری میں دن کا ٹیمپریچر 16 اور سری نگر میں 18 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔